أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم فرینڈز میرا نام ہے عمار اور آپ دیکھ رہے ہیں فیوچر اکیڈمی یوٹیوب چینل امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے آج میں کورل ڈرا کے ایک اور نئے ٹیٹوریل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پچھلی ویڈیوز میں میں نے آپ کو ایک بارڈر کلیکشن دی تھی جو کہ 100 پلس تھی اس سے پہلے میں نے وزٹنگ کارڈز بھی آپ کو دیے تھے جو کہ اراؤنڈ اباؤٹ 16 کارڈ تھے اور وہ پرنٹ ریڈی مٹیریل تھا سارا آپ کو جسٹ اپنے نام وغیرہ ایڈریس وغیرہ ڈیٹیل وغیرہ ریپلیس کرنی تھی اور اس کے بعد آپ اس کو پرنٹ کے لیے دے سکتے تھے آج کی اس ویڈیو میں بھی میں آپ کو جو ہے ایک کلیکشن دینے والا ہوں تقریباً 32 کارڈز ہیں میں نے ایک نئی کلیکشن ریڈی کی ہوئی ہے وہ آج کی ویڈیو میں آپ کو دوں گا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا آپ اس کو فالو کر کے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے گا لیکن اس ویڈیو کو پورا لازمی دیکھیے گا یہاں پہ میں آپ کو دکھاتا چلوں کہ یہ میرے پاس کلیکشن ہے ٹھیک ہے اور اگر میں آپ کو زوم کر کے دکھاؤں اور یہ تمام کے تمام جو ہیں یہ سی ڈی آر فائل میں ہیں آپ کو جسٹ اپنا نام ایڈریس کمپنی لوگو وغیرہ نیم ٹیلی فون وغیرہ جو ہے وہ ریپلیس کرنا ہے تو اس کے بعد آپ اس کو کہیں بھی یوز کر سکیں گے جیسا کہ اگر میں یہاں پہ کنٹرول یو کر کے اس کو ان گروپ کرتا ہوں اور اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہاں پہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میں نے نیم وغیرہ ایک ایک کارڈ کو میں نے علیحدہ بھی گروپ کر کے رکھا ہے تو آپ اس کو بڑی ایزیلی یوز کر سکتے ہیں یہاں پہ ایڈٹ کر کے آپ کوئی بھی نام وغیرہ اپنا لکھ سکتے ہیں یہاں پہ آپ نام وغیرہ دیں گے اور باقی چیزیں آپ یہاں سے سیٹ کر لیں گے تو بدلے میں آپ لوگوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں چینل کو سپورٹ کریں میں اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے لے کے آتا رہتا ہوں اور مزید آگے بھی ویڈیوز آپ کے لیے لے کے آتے رہیں گے تو جسٹ آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو ہمارے چینل پر اگر آپ نئے ہیں تو اس سرخ رنگ کے بٹن پر کلک کرنا ہے اور چینل کے آپ سبسکرائبر بن جائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ اس کو سبسکرائب کر لیں گے تو یہ بٹن گرے ہو جائے گا اور آپ کے پاس سامنے ایک بیل کا بٹن شو ہوگا آپ نے اس کے اوپر کلک کر کے اس کو بھی پریس کر لینا ہے تاکہ لیٹسٹ ویڈیو جو بھی آئے اس کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے اس کے علاوہ اسی ویڈیو کے نیچے دیے گئے سرخ رنگ کے بٹن کو کلک کر کے بھی آپ چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو کائنڈلی ان کو لائک شیئر لازمی کریں اور ویڈیو سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ کا کوسچن ہو آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہ آ رہی ہو تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں ہم سے ڈسکس کر سکتے ہیں اس کے علاوہ آپ فیس بک ٹویٹر وغیرہ پر بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا آپ اس کو فالو کرتے ہوئے ہمارے فیس بک پیج کو بھی لائک کریں ٹویٹر پہ بھی ہمیں فالو کر لیں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں دیکھیں سبسکرائب کرنے کی صورت میں آپ کی جیب سے تو کچھ بھی نہیں جانا ٹھیک ہے نہ ہم آپ سے کوئی چیز ڈیمانڈ کریں گے نہ ایسی کوئی چیز ہے ٹھیک ہے جسٹ آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ چینل کو گرو کرنے میں ہماری مدد کریں تو سی ڈی آر فائل کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا پچھلے ایک ویڈیو میں ایک دوست نے کہا تھا کہ بہت سارے ہمارے جو فرینڈز ہیں وہ اولڈ ورژن کورل ڈرا کا یوز کرتے ہیں تو آپ اس میں بھی فائلز دیا کریں تو سب سے پہلے تو میں یہ کہتا چلوں کہ آپ لوگ کوشش کریں کہ آپ لیٹسٹ جو ورژنز ہیں ان کو یوز کریں پھر بھی میں
कोशिश करूँगा कि आपको लेटेस्ट वर्जन का भी एक फ़ाइल दे दूँ और एक फ़ाइल जो है वो ओल्डर वर्जन में यूज़ करने के लिए भी दे दूँ। तो वैसे बेटर ये है कि आप लेटेस्ट जो वर्जन है कोरल ड्रा के उनको यूज़ करें। तो उम्मीद है कि आपको आज का टॉपिक पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें और चैनल को ग्रो करने में हमारी मदद करें। छोटों का अदब, छोटों से प्यार, बड़ों से अदब करें। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।